رمیز آئے کراس کیا بال کی شاٹ حافظ شانی یو بیوٹی عمدہ آئے بالر کراس کے امپیر کو بال ڈیلیور کی شاٹ حافظ شانی یو بیوٹی سکس رنز آن دا بورڈ رنز آف دار بڑھتی ہوئی کس 21 رنز آن دا بورڈ آئے رمیز کراس کے امپیر کو بال ڈیلیور کی اوچا شاٹ سکس نمبر تھری تیسرا چھکا یہاں پہ لیٹس سی دوڑے بولر کراس کے امپیر کو شاٹ حافظ شانی یو بیوٹی کمال کے بلے بازی یار حافظ شانی تین تیسرا رن دا بورڈ آئے بولر کراس کیا اس بچہ بال اپیل اپیل اور آؤٹ دے دیا گیا یہاں پہ آؤٹ دے دیا گیا بیک رن اپ سے آئے بولر دوڑے رن اپ کے ساتھ کراس کیا شاٹ شاٹ چیرنس کے لیے احسن مشتاقی آئے بولر شاٹ سکس ڈبل ون احسن مشتاقی یو بیوٹی صغیر پٹھان کو پہلی بال پر کھیلے چیرنس کے لیے ونس اگین بولر تیار آئے دوڑے کراس کے امپیر کو شاٹ آئے ہائے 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 کلاس لیتے ہوئے احسن مشتاقی شاٹ اور کرو کیچ ڈراپ اور کرے کیچ ڈراپ ون سیکنڈ سگیر بٹھان دوڑے آئے کراس کیا شاٹ سکس نمبر فور آہا ہا مشتاقی چار چھکے سور میں اور 73 رنز ہو چکے دوستوں آج آئے انس کا لاسٹ اوور پہلا بال دوڑے بال کراس کیا شاٹ دل کا سٹروک چھ رنز کے لیے رن سکدار دوڑتی ہوئی 79 تیمور مرزا کافی پریشان آئے بال کراس کا پیر کو شاٹ سکس رنز دو بالوں پر لگاتار دو چھکے 85 رنز ہو چکے دوستوں لاسٹ اوور پانچواں اوور چوتھا بال آئے فول ٹاس بال نو بال نو بال 93 رنز ہو چکے میچ کا مزہ آئے گا آئے بالر شاٹ ہائے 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 فخر پٹھوار احسن مشتاقی آئے بالر کراس کے امپائر کو شاٹ بسم اللہ جا راضیاں تیرے تے آئے بولر کراس کیا اوور کا لاسٹ بال شاٹ شاٹ اور دیکھنا پڑے گا دیکھنا پڑے گا چھے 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 رنز کے لیے احسن مشتاقی کی بیوٹی 105 اور 106 رنز کا ٹارگیٹ لے جناب اوور کا پہلا بال آئے مرزا بسم اللہ سارے جگ وچ مشہور مرزا تیمور مرزا یو بیوٹی پہلی بال پر چھکا چکا ہے حافظ شانی آئے کراس کیا شاٹ سارے جگ وچ مشہور مرزا دو بالے دو چھکے کلاس لیتے ہوئے 106 کا آور کے تیسرے بال کے دو بالے دو چھکے شاٹ کے لئے ہیں بال ہوا میں آؤٹ ہونے خطرہ ہے کیچز ویندہ میچز کیچ ڈراپ ہوا ہے کیچز ویندہ میچز پانچ وی بال کے تیار آئے کراس کیا شاٹ چھے رنز چھے رنز رنزوں کی تعداد بڑھتی ہوئی 22 22 رنز آن دا بورڈ کرانے کے تیار برہان آئے برہان کراس کیا شاٹ آئے مرزا سارے جگ بیج مشہور مرزا دنیا فین 29 رنز ہو چکے ہیں آور کا تیسرا بال آئے شاٹ صغیر پٹھان یو بیوٹی رنز بال کی تیار رنز زگداد 36 شاٹ آیا مرزا سارے جگ بیج مشہور مرزا دنیا فین مرزا دی بلکہ جناب ہے گیر پٹھان کا تیسرا ورکہ کھیل جاری رنز ہے 42 شاٹ دیکھنے پڑے گا پیک پاس ہے 6 رنز کے لیے رنز زگداد بڑھتی ہوئے 48 48 رنز 53 رنز باقی آئے بولر کراس کے امپیر کو شاٹ دل کا سٹوک خان صغیر خان یو بیوٹی یارہ بالوں پہ اپسن آئے بولر رن اپ کے ساتھ کراس کے امپیر کو بال ڈیلیور کی
جیکن کامیابی سمیٹی سگیر پٹان کو واپس کی طرف اختیار کرنا پڑے گا زبردست آٹھ بالے بیالیس رن باقی آئے بال کراس کمپیر کو بال بسم اللہ چھ رنس کے لیے دل کا اسٹوک سات پہ چھتیس باقی بال چھ چھکے تیمور مرزا چھ بال چھ چھکے پہلا بال سیو کر لیا فل ٹاس بال سیو کر لیا جی فل ٹاس بال سیو کیا ہے پانچ بال چھتیس باقی چھتیس باقی آئے بال کراس کیا شاٹ چھ رنس چار رنس چار رنس آئیں گے اب چار بالوں پہ بتیس باقی ہیں چار پہ بتیس باقی شاٹ چھ رنس کے لیے تین بال چھبیس باقی آئے بالر میچ میں کر لیا یہاں پہ اور سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا جی احسن مشتاقی یو بیوٹی آج کے دن کے ہیرو پلیئر یار کیا کمال کی